رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے انتہائی عزیز اور محترم امیر جماعت اسلامی ضلع پی کے 73 اور اس مجلس کے انتہائی عزیز اور محترم بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں اور انتہائی قابل احترام خواتین اسلام، آج کے اس مجلس میں تزکیہ نفس کے موضوع پر ہم نے کچھ باتیں اور کچھ تذکیر کرنی ہے. حقیقت یہ ہے کہ تزکیہ نفس وہ موضوع ہے جو مومنین کی خاص صفات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شمار کیا ہے. تزکیہ نفس کا مطلب ہے اپنے نفس کو پاک کرنا، گناہوں سے پاک کرنا. اور اگر ہم اس پر مزید غور کریں تو تزکیہ نفس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت کریں. آج کی اس مختصر سی نشست میں جو یقیناً گھنٹہ یا چند منٹوں کے حساب سے ہے، اس میں ہم اگر توجہ کے ساتھ اس موضوع کی طرف توجہ کریں اور اس طرح توجہ کریں کہ اپنے تمام دوسرے مشاغل کو اور سوچ اور فکر کو ایک طرف کر کے ہم اپنے نفس کی طرف متوجہ ہو جائے. سارا مسئلہ اسی نفس کا ہے. جنت کی طرف اگر ہم جانا چاہتے ہیں، اور ہمارے اس مجلس کے اندر مرد و خواتین جتنی بھی ہے، ان سب میں کوئی چھوٹا بچہ بھی ایسے نہیں ہوگا جو جنت میں جانا نہیں چاہتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی بات فرمائی کہ میری ساری امتی جنت میں جائیں گے، مگر صرف وہ نہیں جائے گا جس نے خود انکار کیا کہ میں جاتا. فرمایا کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا. میری ساری امتی، تمام امت میری جنت میں جائے گی، لیکن صرف وہ شخص نہیں جا سکے گا جس نے خود جانے سے انکار کیا کہ میں نہیں جاتا. پوچھنے والے نے پوچھا، سوال کیا، قیل ومن یأبا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، وہ کون شخص ہوگا جو جنت میں جانے سے انکار کرے گا، کہے گا میں نہیں جاتا؟ ایسا کوئی شخص ہو سکتا ہے؟ فرمایا ہاں ہو سکتا ہے. قال من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا. فرمایا جس شخص نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا، اور جس شخص نے میری اطاعت نہیں کی، نافرمانی کی، اس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا. اس پہ اگر آپ غور کریں اور ہم سب اس پہ سوچیں کہ جنت میں جانا اور نہ جانا خود ہمارے اختیار میں ہے. جانا چاہتے ہو یا نہیں جانا چاہتے؟ جانا چاہتے ہو تو پھر اس کے لیے ایک کام ہے. کچھ کہا جاتا ہے جنت کی طرف دو قدم کا راستہ ہے، دو قدم، اب اس سے زیادہ نہیں راستہ، بس دو قدم ہے. اور وہ اس طرح ہے کہ پہلا قدم اپنے نفس کے اوپر رکھ دو اور دوسرا قدم جنت میں رکھ دو. جس نے اپنے نفس پر قدم رکھنے کا مشق کیا اور اپنے نفس پر قدم رکھنا سیکھ لیا، کیسے رکھا جاتا ہے، کیسے دبایا جاتا ہے،
اس نفس کو قابو میں کیسے کر دیا جاتا ہے؟ بس وہ ہوشیار آدمی ہے، وہ دانشمند ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے اسے ہوشیار کہا ہے. فرمایا الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله. ہوشیار شخص کون ہے؟ ہوشیار وہ ہے جس نے اپنے نفس کو اپنے قابو میں کر دیا، کنٹرول میں کیا، اور موت کے بعد جو زندگی آ رہی ہے اسی کے لیے تیاری شروع کی. ساری تیاری، ساری محنت اس نے آخرت کے لیے شروع کی. اور بے وقوف انسان، ناسمجھ شخص وہ ہے، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله، ناسمجھ انسان اور بے وقوف انسان وہ ہوگا جو اپنے آپ کو اپنے نفس کے کنٹرول میں دے دے، اپنی لگام، اپنی باغے وہ اپنے نفس کے حوالے کر دے. جیسے اس نے حکم دیا تو نفس تو پھر ان النفس لأمارة بالسوء، نفس تو برائی کا حکم دینے والی ہے اور نفس تو برائی کی طرف بلانے والی ہے. تو جس شخص نے اپنے نفس کو اپنے کنٹرول میں رکھا یہ ہوشیار ہے، اور جس شخص نے اپنے آپ کو نفس کے قبضے میں دے دیا یہ بیوقوف اور دا سمجھ ہے. کیونکہ اس کے نتیجے میں یہ جنت سے محروم ہوتا ہے اور دوزخ کی طرف روانہ ہو جاتا ہے. برائی کا حکم اگر ملتا ہے اور برائی کیا جاتا ہے تو برائی کے نتیجے میں تو پھر جنت نہیں ملے گی. آج ہم اپنے اس نشست میں تھوڑی دیر کے لیے یا عاصم جنت میں چلے جاتے ہیں. آپ سب لوگ، میں نے اس لیے آپ سے کہا نا، آپ متوجہ ہو جائیں، سب مرد خواتین، سب بچے بھی جو سمجھدار ہے، بات سمجھتے ہیں، سب بالکل ایسا سمجھ لے کہ ہم اب جنت میں چلے گئے ہیں. اور پھر قرآن کریم نے جنت کی جن نعمتوں کو بیان فرمایا ان نعمتوں کا جائزہ لے لے وہاں. وہ نعمتیں جن کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھنے کے بعد بتایا، جنت کا سیر کرایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، جنت کی نعمتیں اپنے نیک اور صالح بندوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن ہدیوں کو اور جن تحفوں کو چھپا کے رکھا ہے ان سب کو دیکھ لیا، اور پھر ہمیں فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے وہ نعمتیں، وہ ہدیے تیار کیے ہیں جن کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ کسی کی وہم و گمان میں وہ نعمتیں گزر سکتی ہے. ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر ببال احد، ایسی نعمتیں گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ کی تعبیر، وہ تعبیر جو ہمیں سمجھ آئے وہ نہیں فرما سکے. وہ اتنی خوبصورت اور اتنی نعمتیں اچھی، وہ باغات جنت کے، وہ محلات جنت کی، وہ نعمتیں، کھانے پینے کا سامان، اور وہاں شہد کیے اور دودھ کیے اور صاف پانی کی اور شراب کی نہریں، وہاں کھانے پینے کا بہترین سامان، جو کچھ تمہاری خواہش ہے وہ سب کچھ میسر ہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جو تم ادھر مطالبہ کرتے ہو وہ بھی ملے گا، اور جو تمہارا دل چاہے گا وہ ملے گا. اب اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو اس جنت میں محسوس کریں جس کے بارے میں قرآن کریم نے نعمتوں کا ذکر کرتے کرتے آخر میں فرمایا اذا رأیت ثم رأیت نعیما وملکا کبیرا، جب آپ وہاں دیکھ لیں گے، جنت میں جا کر جب آپ دیکھ لیں گے، وہاں آپ دیکھیں گے نعمتیں تو یہی ہے، وہاں آپ دیکھ لیں گے بادشاہت تو یہی ہے. وہ دنیا کی بادشاہت کیا تھی،
جس بادشاہت کے لیے، جس عہدے اور منصب کے لیے، جس وزارت کے لیے، اور پتہ نہیں چھوٹا عہدہ بڑا عہدہ، لیکن جس کے لیے ساری دوڑ دھوپ رہتی تھی، جس کے لیے اپنی عزت کو داؤ پہ لگا رہا تھا، جس کے لیے اپنا ایمان بھی میں کھو بیٹھتا تھا، وہ کیا تھا؟ نعمتیں تو یہی ہیں، بادشاہت تو یہی ہے. اللہ ہم سب کو یہ نصیب فرمائے اور پھر اسی جنت سے واپس آ جائے. اب ہم واپس آئے اور پھر اس کے لیے تیاری شروع کرے کہ اسی جنت میں ہم جانا چاہتے ہیں. وہ بالکل واضح ہے، وہ جنت وہ یقینی ہے، وہ حق ہے. قیامت کا آنا، آخرت کی عدالت کا لگنا، اور آخرت میں ہمارا حساب و کتاب، اور یہ سب کچھ ایسا حق ہے جیسے قرآن کریم نے فرمایا کہ ما انکم تنطقون، یہ جیسے ابھی میں بول رہا ہوں، باتیں کر رہا ہوں، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اسی طرح یقینی ہے قیامت کا آنا. اب اگر ہم دیکھیں ہماری موت، کسی کو بھی شک نہیں ہے ہم نے مرنا ہے. اس میں کسی کو شک نہیں ہے کہ مر کے ہم نے قبر میں چلے جانا ہے، اس دنیا کو ہم نے چھوڑنا ہے. اس نفس کو اور اس اندر کو اس موت کے لیے تیار کرنا، ہم اس کے لیے تیار کریں. یہ جو قرآن کریم نے ایک بات بتائی ہے، آج کے اس مجلس میں بھی اس کی طرف ہم متوجہ ہو جائے. جہاں ماں باپ دونوں بیٹے ہوتے ہیں، مائیں بیٹی ہوتی ہے، باپ بھی بیٹے ہوتے ہیں، وہاں اس آیت کا تذکرہ خصوصاً تزکیہ نفس کے حوالے سے، کہ نفس کی تزکیے کا جو نتیجہ ہے وہ قرآن کریم نے بیان فرمایا. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. بس اگر ہم آج کے اس درس میں، آج کے قرآن کی کچھ آیات اور اس گفتگو کے نتیجے میں اس پر ہمارا شرح صدر ہو جاتا ہے کہ ہم نے یہی کام کرنا ہے. اللہ نے فرمایا اے ایمان والو، یہ قرآن کریم کا جملہ یا ایھا الذین آمنوا اتنا پیار برا جملہ ہے، اتنا پیار برا خطاب ہے، جس سے بڑھ کر کوئی پیارا لفظ نہیں ہو سکتا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کو اسی نام سے پکارا ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو مجھ پر ایمان لائے ہو، مجھ کو مان چکے ہو، اور میرے ماننے کے ساتھ ان تمام حقائق کو تم تسلیم کر چکے ہو جو تمہارے سامنے میں نے بیان کی ہے، میں نے رکھی ہے. مجھ پر ایمان رکھتے ہو تو میرے رسولوں پر ایمان رکھتے ہو، آخرت پر ایمان رکھتے ہو، حساب و کتاب پر ایمان رکھتے ہو. یہ ایمان جب تم رکھتے ہو تو تم ایک کام کرو، اس دنیا کی زندگی میں سب سے بڑی فکر آپ کو اپنی ہوتی ہے، اپنے اہل و عیال کی ہوتی ہے، اپنے بچوں سے جو پیار ہوتا ہے کتنا ہوتا ہے یہ ماں باپ خود جانتے ہیں. ماں خود جانتی ہے کہ میرے اپنے بچوں سے کتنی محبت ہے اور کتنا پیار ہے. یہ جس طرح ماں اپنے بچوں کی حفاظت کرتی ہے، جس طرح اس کے دل کی جذبات ہے اپنے بچوں کے لیے، وہ آپ ماں سے پوچھے شاید ماں خود بھی نہ بتا سکے وہ محبت کتنی زیادہ ہے. اور اس محبت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ بچے کو تھوڑی سی تکلیف ہو جاتی ہے، ماں ساری رات جاگ رہی ہوتی ہے، اس بچے کی تکلیف اس کی نیند کو حرام کر دیتی ہے، وہ نہیں سو سکتی. ممکن ہے باپ سو جائے لیکن ماں نہیں سوتی، آرام نہیں کرتی، اس کو نیند آتی ہی نہیں ہے. جب تک اسے یہ یقین نہ ہو کہ بچے کی طبیعت مکمل ٹھیک ہو گئی ہے، اس لیے کہ بچے کی تکلیف اس سے برداشت نہیں ہوتی. اب آپ بتائیے، یعنی یہ سوال اپنے آپ سے ہم کریں کہ جب ہم جنت میں جائیں گے، اللہ ہم سب کو جنت میں لے جائے اور ہمارے بچے جنت میں نہیں ہوں گے ہمارے ساتھ، پھر اس جنت کے اندر کیا حالت ہوگی؟ جب ہم جنت میں اور ہمارے بچے جنت میں نہیں، ہمارے بچے دوزخ میں ہو، یہ آپ خود اندازہ کریں
کیا یہ بات قابل برداشت ہے؟ کیا یہ ہو سکتا ہے ہم سے یہ بات برداشت ہو کہ باپ جنت میں ہے، ماں جنت میں چلی گئی ہے، لیکن وہاں کیا ہے؟ بچے نہیں ہیں ساتھ، بچے دوزخ میں ہے۔ اس لیے یہ منظر جو آپ سے برداشت نہیں ہوگا۔ اب دیکھیں، ہم میں سے کسی کو یہ برداشت نہیں ہوگا، میں جنت میں مزے کر رہا ہوں اور میرے بچے وہ دوزخ میں جل رہے ہیں، آگ میں جل رہے ہیں۔ اب یہاں یہ شادی حال ہے، اس میں آپ آ کر کوئی اچھے کھانے کی دعوت ہو، کسی کا ولیمہ ہو، آپ بڑے خوبصورت کھانے کھا رہے ہو، لیکن گھر میں آپ کو معلوم ہے میرے بچے بھوکے ہیں، ان کے لیے کچھ نہیں ہے، کیا آپ یہاں کھانا کھا سکتے ہیں؟ آپ نہیں کھا سکتے۔ اسی طرح جنت میں جا کر اگر آپ کی بیوی بچے آپ کے ساتھ جنت میں نہیں ہیں، ماں کے ساتھ اپنے بچے نہیں ہیں، جنت میں کس طرح وہ منظر کیا ہوگا؟ وہ ناقابل برداشت منظر ہوگا۔ فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو دوزخ کی آگ میں جلنے سے بچاؤ۔ اور کامیاب وہ شخص ہوا جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا۔ نفس کا تزکیہ بالکل اسی طرح ہے جیسے آپ اپنے ظاہر کی صفائی پسند کرتے ہیں، اس سے بڑھ کر اپنے باطن کی صفائی چاہیے۔ یہ جو ہمارا باطن ہے، قرآن چاہتا ہے اور قرآن کا مطالبہ یہی ہے، ہمارا ظاہر اور باطن دونوں ایک ہو جائے۔ جس طرح ظاہر میں ہم صفائی پسند کرتے ہیں، اسی طرح ہمارا اندرون بھی صاف ہو جائے۔ اور اگر اندرون صاف ہو جاتا ہے تو یہ آپ یقین کریں کہ بات یہ جو ظاہر ہے یہ خود بخود ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھار آپ دیکھتے ہیں لوگوں کو زبان سے برا بلا کہنے والے ہوتے ہیں، گالیاں دینے والے، غیبت کرنے والے، دوسروں کے عیب نکالنے والے، مذاق کرنے والے، مسخرہ کرنے والے، اور زبان ہوتی ہے جو چل رہی ہوتی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول مشہور ہے کہ جس کی باتیں زیادہ ہوں گی اس کی غلطیاں زیادہ ہوں گی، اور جس کی غلطیاں زیادہ ہوں گی اس کے گناہ زیادہ ہوں گے، جس کے گناہ زیادہ ہوں گے وہ جنت سے ایک طرف ہو کے دوزخ کی طرف جانے لگتا ہے۔ اس لیے آپ زیادہ باتوں سے، یعنی زبان کو کنٹرول میں رکھیں۔ حدیث میں ایک بات آئی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ صبح جب یہ انسان اٹھ جاتا ہے، نیند سے بیدار ہو جاتا ہے، تو یہ تمام اعضا، انسانی جسم کے سارے اعضا، یہ سب مل کر ایک جرگہ بناتے ہیں اور زبان کے پاس چلے جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اللہ کے لیے اپنے اوپر بھی رحم کرو اور ہمارے اوپر بھی رحم کرو، تو اگر آج کے دن کنٹرول میں رہی تو ہم بھی بچ جائیں گے اور تو بھی بچ جائے گی، اور اگر تو کنٹرول میں نہیں رہی تو اپنے آپ کو بھی تباہ کر دو گی اور ہمیں بھی تباہ کرو گی۔ ایک صحابی نے ایک دفعہ سوال فرمایا اس طرح ایک موقع پر کہ یا رسول اللہ، کیا ہم زبان کی وجہ سے، زبان کی گناہوں کی وجہ سے بھی ہم پکڑے جائیں گے، ہمارا مواخذہ ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جہنم کی طرف، ان جہنم کے اندر منہ کے بل گرنے والے جتنے ہوں گے ان کی اکثریت وہ ہوگی جو اپنی زبان کی کٹائی کو، یعنی زبان کی کٹائی کی وجہ سے وہ وہاں پہنچ چکے ہوں گے دوزخ میں۔ ان زبان کی کٹائی سے مراد یہ ہے کہ زبان تو بول رہی ہوتی ہے تو بہت کچھ کاٹ رہی ہوتی ہے۔ اسی لیے کسی نے، کسی شاعر نے کہا، جراحات السنان لها التئام ولا يلتام ما جرح اللسان، تیر اور تلوار کے زخم ٹھیک ہوتے ہیں لیکن زبان کے لگے ہوئے زخم ٹھیک نہیں ہوتے۔ فرمایا، اس زبان کو کنٹرول میں رکھو۔ مسلمان کے بارے میں جس کا ایمان محفوظ ہے، جو صحیح مسلمان ہے، اچھا مسلمان ہے،
اس کے بارے میں فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے، اور اس میں محفوظ تب ہوں گے جب ہمارا دل صاف ستھرا ہو. دل جب تک صاف نہیں ہے تو زبان صاف نہیں رہ سکتی. ہم کہتے ہیں فلان آدمی کی زبان پہ یہ گالیاں بکنا، یہ ادھر ادھر کی باتیں، غلط فضول گفتگو، یہ آتی ہے، لیکن اس کا دل بڑا صاف ہے جی. یہ بات اس کو کامن سینس بھی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ کوئی یہ کہے کہ زبان پہ تو یہ برا بلا کہتا ہے، یہ گندی باتیں کہتا ہے، یہ غلیظ قسم کی باتیں کہتا ہے، لیکن اس کا دل بڑا صاف ہے. کیسے ہو سکتا ہے؟ کسی برتن کے اندر صاف پانی پڑا ہوا ہے، یا پانی کا ایک بوٹل لے لیں، اس کو آپ جس میں صاف پانی ہے، منرل واٹر ہے، آپ اس کو ہلاتے رہے ہلاتے رہے، اوپر نیچے جتنا بھی آپ کے اندر زور ہے دبانے کا ہلانے کا، جتنی دیر تک آپ کر سکتے ہیں، اس سے پھر بھی آپ جب کھولیں گے اس سے جو کچھ گرے گا وہ وہی منرل واٹر ہی ہوگا. لیکن جس برتن کے اندر گندگی بھری ہے تو یا تو شروع میں جب وہ آپ اس کا منہ کھولیں گے فوراً وہ گندگی بہنا شروع ہو جاتی ہے، یا یہ ہے کہ اگر وہ تھوڑی سی اندر چھپی ہے اوپر صاف پانی ہے تو تھوڑے سے ہلانے سے، کسی کی ایک بات کہنے سے، کسی کی ایک بری بات کہنے سے، یا کوئی بھی اس کو چیڑنے سے فوراً کیا ہوتا ہے، آپ نے تھوڑا سا ہلایا اس بوٹل کو اور فوراً وہ گندگی اوپر آ گئی. کبھی کبھار ہم سنتے رہتے ہیں یہ فلان آدمی دیکھو کتنا اچھا آدمی ہے، کسی کو گندی بات نہیں کہتا، لیکن فلان موقع پر اس کی زبان سے بھی نکل گئی. یہ اس لیے نکل گئی کہ موجود تھی، اندر پڑی ہوئی تھی، تب تو نکل آئی، اگر نہ ہوتی تو نہ نکل سکتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت فرمائی تھی، یہ جو دل کی صفائی ہے نا، اس کی جو بنیاد ہے، وہ نصیحت اس نصیحت میں ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خادم خاص حضرت انس رضی اللہ عنہ کو فرمائی. یا بنیا، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اس حدیث کے راوی ہے، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی تو فرمانے لگے یا بنیا ان قدرت ان تصبح وتمسی وليس في قلبك غش لاحد ففعل. میرے پیارے بیٹے، اگر تو یہ کر سکے کہ صبح ہو اور شام ہو، صبح اور شام، اور تمہارے دل کے اندر کسی کے لیے بھی کوئی بغض، کوئی میل کچیل، کوئی کینہ، کوئی حسد، کچھ بھی نہ ہو، تو یہ کام کر. پھر حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ تھوڑی دیر کے بعد، یعنی آپ تھوڑی دیر خاموش ہو گئے، اور تھوڑی دیر کے بعد پھر مجھے فرمایا ثم قال لي يا بني وذلك من سنتي ومن احب سنتي فقد احبني ومن احبني كان معي في الجنه. تھوڑی دیر کے بعد مجھ سے پھر فرمایا اور اے میرے پیارے بیٹے یہی میرا طریقہ ہے، یہ میری سنت ہے. وہ کیا کہ میرے دل کے اندر کسی کے لیے کوئی بغض، کوئی حسد، کوئی کینہ، کوئی میل کچل، کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو احادیث میں، بے شمار احادیث میں یہ بات آئی ہے، کبھی فحش گوئی نہیں فرمائی، کبھی کسی کو گالی نہیں دی، کبھی کسی کی غیبت نہیں فرمائی، کبھی بھی. یعنی فحش بات کرنا، غلط بات کہنا، کسی کو کا دل جس سے زخمی ہو، یہ نہیں فرمائی. اور یہ تعلیمات جو ہمیں دی کہ آپ کی خواہشات ہے، آپ کے شوق ہے، وہ آپ پورے کرتے ہیں. مردوں کی بھی، خواتین کی بھی، دل کے اندر بے شمار خواہشیں ہوتی ہیں، بے شمار حاجتیں ہوتی ہیں. آپ کی کوئی خواہش اور آپ کی کوئی حاجت ایسے راستے سے پوری نہ ہو جہاں کسی کا دل دکھے، جہاں کسی کے دل کو تکلیف پہنچے.
یہ جو آپ کی تعلیمات میں آیا ہے کہ ایک شخص نے ایک مرتبہ آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے بیٹے کے گم شدگی کی بات کی، کہیں بیٹا گم ہو گیا ہے، پیچھے گھوم گھوم کے تھک چکا تھا، کسی شخص نے اسے اطلاع دی اسی مجلس میں، آپ کا بیٹا فلان جگہ میں نے دیکھا ہے جا کے ادھر موجود ہے، کھیل رہا ہے. جانے لگا وہ شخص، جلدی جلدی دوڑنے لگا. آپ نے فرمایا ادھر آؤ بات سنو، اپنے بیٹے کو جب آپ دیکھو گے تو زیادہ پیار سے آواز نہ دینا، ابھی تو آپ فکر مند ہے، آپ پریشان ہے، گم ہو گیا ہے. جب آپ اپنے بیٹے کو دیکھیں گے تو آپ کے پیار کا جذبہ کتنا زیادہ ہوگا، اس لیے آپ زیادہ محبت بھری آواز میں اس کو نہ پکارے. کیوں؟ کوئی اور بچہ ادھر ہوگا جس کا باپ نہیں ہوگا، وہ یتیم ہوگا، اس کو تکلیف ہوگی. یہ کیا ہے؟ دل میں کتنی خیر خواہی ہے. دوسری عورتوں کے پاس آپ کی بیوی بیٹی ہوئی ہے، اتنے زیادہ پیار بھرے الفاظ میں نہ بلانا اور نہ پکارنا ممکن ہے؟ کوئی عورت ہے جو بیوہ ہو چکی ہے، یا اس کا شوہر اس کے ساتھ اتنا اچھا نہیں ہے، اس کے دل کو تکلیف پہنچے گی. دلوں کو زخمی کرنا یہ بڑا آسان کام ہے. زخم لگانا، کسی کو پریشان کرنا، کسی کو تکلیف دینا، یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے. لیکن دلوں کے زخموں پر مرہم رکھنا اور پٹی رکھنا اور دلوں کو جوڑنا یہ مشکل کام ہے. دل توڑنے والے نہ بنو، دلوں کو زخم لگانے والے نہ بنو، دلوں کو جوڑنے والے بن جاؤ. مجلس میں بات میں کہنا چاہتا ہوں، پوری مجلس میں دیکھے، اس بات سے کسی کو تکلیف تو نہیں پہنچے گی، کسی کا دل تو نہیں دکھے گا، کسی کو کوئی پریشانی، اس کو کوئی غم تو نہیں یاد آئے گا. یہ جو ہم کہتے رہتے ہیں، میں نے اس مجلس میں وہ بیٹھا ہوا تھا یا بیٹی ہوئی تھی، خواتین کبھی کہتی ہے کسی مجلس میں جا کر، وہ کہتی ہے آج میں نے خوب مرمت کی ہے، واپس آ کے اپنے شوہر کو کہانی سناتی ہے. اس لیے کہ وہ بیٹی ہوئی تھی، وہ جو جس کے ساتھ اس کی کوئی رقابت ہوتی ہے، کوئی دل میں کوئی بغض ہوتا ہے، اس لیے کہ میں نے مجلس میں وہ یہ بات بھی سنائی، یہ بھی سنائی، یہ بھی سنائی، اور خوب میں نے اس کا علاج کیا ہے. آپ نے اس کا بھی علاج کیا لیکن اپنا بھی علاج کیا ہے. دلوں کو تکلیف دینا، دکھ دینا، اذیت میں مبتلا کرنا، مصیبتوں میں مبتلا کرنا، فرمایا مومن ہو تمہارا کام نہیں ہے، تم نے خیر خواہ بننا ہے. یہی دل کے تزکیے کے نتیجے میں ہوتا ہے، دل بغض سے صاف ہو جائے. فرمایا اور اے میرے پیارے بیٹے، یہی میرا طریقہ ہے، یہی میرا طریقہ ہے، میرے دل کے اندر کسی کے لیے کوئی بغض و حسد نہیں ہے. اور یہ آپ نے دیکھا، نہیں تھا بغض، نہیں تھا کوئی کینہ، کوئی حسد. طائف والے پتھر مار رہے تھے اپنے، لیکن یہ دل کتنا صاف تھا، پتھر مار رہے ہیں، گالیاں دے رہے ہیں، سڑک کے اس راستے کے دونوں طرف ان کے اوباش، وہ لپنگی، سارے لڑکے لڑکیاں سب باہر نکلے ہیں، پتھر مار رہے ہیں، گالیاں دے رہے ہیں، حتیٰ کہ آپ کا جسم مبارک خون سے بھر جاتا ہے، خون بہنا شروع ہو گیا، جوتی میں خون بھر گیا، آپ بے ہوش ہو گئے، زمین پر گر پڑے تھے. اب دیکھیں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہانی ہے، سردار دو جہان کی کہانی ہے، لوگ پتھر مار رہے ہیں. ہمارا آج کا داعی ایک دفعہ دو دفعہ کسی سے کوئی اچھی بات کہتا ہے اور لوگ نہیں مانتے، یا کسی نے کوئی جواب ایسا دے دیا تو نازک مزاج شاہان تاب سخن ندارد، بادشاہوں کا جو نازک مزاج ہوتا ہے وہ بات برداشت کرنے کا حوصلہ نہیں رکھتا، تو داعی بھی مایوس ہو جاتا ہے اور پھر پتہ نہیں کیا کچھ کہتا ہے ان لوگوں کے بارے میں. لیکن یہاں پتھر مارے گئے، اب بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑے، ہوش آیا، آسمان کی طرف دیکھا، بادل نظر آیا اور بادل سے جبریل امین نظر آئے، سلام کیا اور کہنے لگے جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا، جو کچھ کہا گیا اللہ نے دیکھ لیا ہے اور اللہ نے سن لیا ہے، پہاڑوں کا فرشتہ حاضر ہے، آپ حکم دے. اور ملک الجبال نے فوراً سلام کیا اور کہنے لگا
اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے، اور اگر آپ چاہے آپ اجازت دے تو طائف کے دو پہاڑیوں کو طائف والوں پر ایک کر کے ان سب کو ریزہ ریزہ کر دیتا ہوں، بیچ میں بس آپ کے حکم کا انتظار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کیا الفاظ نکلے تھے؟ ہاتھ اٹھتے ہیں اور دعا فرماتے ہیں، اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ میری اس قوم کو ہدایت دے، یہ مجھے جانتے نہیں ہیں۔ یہ ہے وہ صاف دل، پاک دل، جس کے اندر کوئی حسد، کوئی بغض، کوئی کینہ، کوئی میل نہیں ہے کسی کے خلاف۔ اس کو، اس نفس کو اس طرح پاک کرو، اور پاک کرنے کا عمل شروع کرو۔ دیکھیں اگر ہم آج کی اس مجلس میں کم از کم اتنا کریں، اتنے دور سے یہاں آنا، بیٹھنا، وقت لگانا، اگر ہم اتنا کر سکے کہ ہم اپنے دل کو ان تمام بغضوں سے، کینوں سے، اس پوری میل کچیل سے صاف ستھرا واپس لے جائے۔ میرے دل کے اندر جس کے ساتھ کوئی بغض، کوئی حسد، کوئی کینہ، کوئی بھی میل، کوئی معمولی سی چیز، یہ سب کچھ میں معاف کر دوں۔ خواتین بیٹی ہے گھر میں، پتہ نہیں کتنی خواتین کے ساتھ ان کی آپس میں تعلقات خراب ہوتے ہیں، ناچاپیاں ہوتی ہیں، کتنے شوہر ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ، اور کتنی بیویاں ہوں گی جو اپنے شوہروں کے ساتھ بے شمار ہر قسم کا بغض و حسد رکھتی ہے، کوئی مسائل ہے، مشکلات ہے۔ کیوں نہ آج ہم سب ایک دوسرے کو دل سے معاف کر دیں، اور جب یہ دل صاف ہوگا تو وہی سے پھر تزکیے کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ جب سب کے لیے خیر خواہی آ گئی تو دین یہی خیر خواہی ہے، الدین النصیحہ، دین پورے کا پورا یہ خیر خواہی ہے، اللہ کی خیر خواہی، رسول کی خیر خواہی، اور تمام مومنوں کی خیر خواہی۔ ہم کبھی صاف کپڑے پہنتے ہیں پہ داغ دبا نہیں چھوڑتے اس پہ، دیکھا ہے نا کوئی میرے کوٹ پہ کوئی چیز، کوئی پنس گئی ہے، کوئی داغ پڑ گیا ہے، کوئی مٹی، کوئی بھی چیز، کوئی تنکا لگ گیا ہے، میں اس فوراً کو ہٹانا چاہتا ہوں، انگلی سے ٹک مار کے جلدی جلدی، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس سے بڑھ کر اپنے ایمان کی صفائی اور ستھرائی کے لیے فکر مند ہونا چاہیے۔ اور ایمان کس چیز سے گندا ہو جاتا ہے؟ ایمان گناہوں سے گندا ہوتا ہے، ظلم سے گندا ہوتا ہے، ہر ناجائز کام سے ایمان کے اوپر دبا لگ جاتا ہے۔ جو حدیث میں بات آئی ہے کہ جب مومن گناہ کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، اس گناہ کے نتیجے میں، اور یہ گناہ تب کرتا ہے، کب کرتا ہے، یہ جب اس کے اندر گناہ کے جذب کرنے کا جذبہ ہوتا ہے۔ آپ یاد رکھیں، یہ ایک تذکیر کے طور پر، مرد و خواتین دونوں، ہم سے گناہ کب ہو جاتے ہیں؟ ایسے بندے گزرے ہیں اور آج بھی موجود ہوں گے کہ پلک جھپکنے میں بھی ان کی نافرمانی نہیں ہوتی، گناہ نہیں ہوتے، کبھی گناہ ہو جائے فوراً توبہ کر لیتے۔ لیکن ہم گناہ کے عادی کب بنتے ہیں کہ گناہ پہ خوش ہوتے ہیں؟ گناہ پہ اصرار، چھوٹا گناہ ہو، بڑا گناہ ہو، ہمیں مزہ آتا ہے۔ مومن کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ گناہ کرتے ہوئے اس کو مزہ آئے۔ لیکن یہ گناہ کیوں، کس جسم سے گناہ سرزد ہوتا ہے؟ کہ اس کے اندر گناہ جذب کرنے کا جذبہ موجود ہوتا ہے، کوئی مواد ایسا موجود ہے اندر، کوئی مقناطیس ایسی موجود ہے کہ اس مقناطیس نے اس گناہ کو کھینچنا ہے، تب تو اس کا ہاتھ اٹھا گناہ کرنے کے لیے، تب تو اس کی زبان کھلی گناہ کی بات کہنے کے لیے، تب تو اس کی آنکھ اوپر ہو گئی کسی پرائی عورت کو دیکھنے کے لیے، کسی عورت کی نگاہ اٹھ گئی کسی پرائے مرد کو دیکھنے کے لیے، اور کوئی پاؤں چل پڑا گناہ کے کام کرنے کے لیے، اس لیے کہ اندر کوئی مقناطیس ہے جو اس شخص کو مجبور کر رہی ہے کہ یہ وہاں جا کے یہ گناہ کرے۔ ورنہ اگر اندر یہ مقناطیس نہیں ہے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی ہاتھ اٹھے اور گناہ کرے۔
کوئی آنکھ اٹھ کے محرمات کو دیکھے، کوئی پاؤں اٹھ کے کسی جگہ چل سکے، نہیں ہو سکتا. ہمیں یہ یقین ہے اور ہمارے اندر کا عقیدہ اس پہ بالکل صاف ستھرا ہے کہ آگ جلانے والی چیز ہے. آپ میں سے کوئی غلطی اگر کسی سے کبھی ہوئی ہے کہ جس کا ہاتھ پاؤں کوئی جسم کا کوئی حصہ جل گیا ہو آگ سے، لیکن ممکن اکثریت ایسی ہوگی کہ آج تک آگ نے نہیں جلایا ان کو. کیوں؟ ہم آگ سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں. ہم جانتے ہیں بجلی کے کھلے تار کو آپ پکڑتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، وہ آپ کو ایسے جھٹکا ملتا ہے اور آپ کو موت کا خطرہ ہے. کبھی آپ نے بجلی کے ننگے تار کو ہاتھ میں نہیں پکڑا ہوگا، اس لیے کہ آپ کو اس کی خطرناکی کا اور اس کی حساسیت کا احساس ہے. یہ پکڑ کے میرے ساتھ کیا ہوگا، آگ میں ہاتھ ڈال کے میرے ساتھ کیا ہوگا. آپ اپنے آپ کو بھی بچاتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی بچاتے ہیں، اپنی بیوی کو بھی بچاتے ہیں، اور دن رات اس کے لیے فکر مند ہیں. آپ کس طرح رات کو جب یہ سردیوں کے دن ہے، آپ کے گھروں کے اندر کمروں کے اندر ہیٹر جل رہے ہوتے ہیں، آپ کس طرح رات کو سارے وال بند کرنے کی فکر میں ہوتے ہیں. یہ سارا صرف ہیٹر بند کرنا نہیں ہے، وہ جو مین وال ہے اس کو بھی بند کرنا ہے. آپ کو سکون نہیں آتا اس وقت تک، سونے میں آپ آرام نہیں محسوس کرتے جب تک آپ نے یہ پورا انتظام نہ کیا ہو. اس سے بڑھ کر وہ گناہ ہے جو ہم کرتے ہیں اور وہ دوزخ کی آگ کا ذریعہ بنتا ہے. یہ جو ہم گناہ کرتے ہیں، آج دیکھا بچے نے نماز نہیں پڑھی، آج دیکھا بیوی نے بھی نماز نہیں پڑھی، آج میں نے بھی نہیں پڑھی، کوئی وجہ بھی نہیں ہے. راستے بھی جا رہے تھے تو بس ویسے نماز قضا ہو گئی، بڑی آسانی سے ہم کہتے ہیں نماز قضا ہو گئی. یہ جتنے بھی ہم گناہ کے کام کرتے ہیں، جو جھوٹ بولتے ہیں، آج ہم اگر اپنا محاسبہ کریں تھوڑی دیر کے لیے، حاسبوا قبل ان تحاسبوا، اپنا محاسبہ کرو اس سے پہلے کہ تمہارا محاسبہ شروع ہو جائے. آج اگر ہم اپنا محاسبہ کریں صبح سے ابھی تک جو بچ گیا ہے تو اللہ نے اس پر بڑا رحم کیا ہے. اس مجلس کے اندر کئی لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے جھوٹ نہیں بولا ہوگا، آج مذاق میں بھی گپ شپ میں بھی جھوٹ نہیں بولا ہوگا، لیکن ہماری ایک بڑی تعداد ایسی ہوگی جنہوں نے پتہ نہیں کتنے جھوٹ بولے ہیں. ہم نے کتنوں کی غیبت کی ہوگی، آج اپنی زبان کو کس طرح آلودہ کیا. یہ ہے کہ ہم نے اپنے ایمان کو آلودہ کیا، اور ایمان کو جس نے آلودہ کیا اللہ کی طرف سے اس کے لیے دوزخ کی آگ سے امن کا پروانہ جاری نہیں ہوا. امن کا پروانہ جاری ہوا ان لوگوں کے لیے، فرمایا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. فرمایا جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم سے آلودہ نہیں کیا، ظلم سے مراد شرک بھی ہے، ظلم سے مراد سارے گناہ ہے، جس سے ایمان وہ دھندلا جاتا ہے، وہ ایمان پہ داغ دبے پڑتے ہیں. حدیث میں جو بات آئی ہے کہ جب مومن گناہ کرتا ہے تو دل پہ ایک کالا دبا پڑ جاتا ہے، اگر یہ توبہ کرتا ہے اس کی پیچھے نیکیا شروع کرتا ہے تو وہ دبا دھل جاتا ہے، اور اگر یہ توبہ بھی نہیں کرتا پیچھے نیکیاں بھی نہیں کرتا تو وہ دوسرے گناہ کے ساتھ دوسرا دبا پڑ جاتا ہے، پھر تیسرا دبا پڑ جاتا ہے، پھر چوتھا، پھر پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، دسواں، اور آخر کار یہ دل پورے کا پورا کالا ہو جاتا ہے. اور یہی وہ دل ہے، یہی وہ دل ہے جس کی طرف اب نیکی کے سارے دروازے بند ہو گئے ہیں اور گناہ کے سارے دروازے کھل گئے ہیں. اب نیکی کی مقناطیس ختم ہو گئی ہے، گناہ کا مقناطیس لگ گیا ہے. اب گناہ کو کھینچ رہا ہے، گناہ کرتے ہوئے خوشی محسوس کرتا ہے اور نیکی کرتے ہوئے ایسا لگتا ہے جیسے موت کی طرف اس کو لے جایا جا رہا ہے. نماز کی طرف اگر آتا ہے تو بڑی تکلیف سے آتا ہے، کوئی نیک کام کرنے کے لیے بڑی تکلیف سے یہ جائے گا، لیکن گناہ کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہوگا. یہ کیوں؟ مقناطیس اسی کا لگا ہوا ہے.
اپنے اس مقناطیس کو نیکی کا بنانا ہے، گناہ کا مقناطیس ہٹانا، نیکی کا مقناطیس ادھر لگانا ہے. یہ دل ہے، یہ جو ہم تزکیے کی بات کرتے ہیں، بنیادی طور پر اندر انسان کا اندرون، انسان کا دل، یہ اگر درست ہو جائے تو سارا انسان درست ہو جاتا ہے. یہ اگر خراب ہو جائے، غلط ہو جائے، تو سارا انسان، سارا جسم غلط ہو جاتا ہے. اس تزکیے کا ذریعہ کیا ہے؟ یہ تزکیہ کیسے، یہ دل کیسے صاف ہوگا؟ اب ظاہر بات ہے یہ کہ نیکیوں سے صاف ہوتا ہے. نیکیاں کہاں سے آتی ہیں؟ نیکیوں کا منبع کیا ہے؟ وہ اللہ کا کلام قرآن کریم ہے. اس کا پڑھنا شروع کرو، اس کو سیکھنا شروع کرو، اس پر عمل کرنا شروع کرو، دل بھی صاف ہو جائے گا. دل کا زنگ دور ہوتا ہے تو وہ قرآن کی تلاوت سے دور ہوتا ہے. ہمیں تو یہاں تک حکم دیا، اگر آپ اپنے گھروں کو صاف رکھنا چاہتے ہیں، یعنی شیطان کی گندگیوں سے صاف رکھنا چاہتے ہیں، گھروں کے اندر بے شمار مسائل. کبھی کوئی کہتی ہے خاتون ہمارے اوپر جادو ہوا ہے، اور شیطان کی اس اثرات نے ہمارے پورے گھروں کو برباد کر کے رکھ دیا ہے، یہ وہم جادو ہوا ہے. تو جادو ہوا ہے تو پھر خاتون اس تلاش میں ہوتی ہے کوئی ایسا شخص ملے جو اس جادو کو توڑ دے، تو اس کے لیے دوسرے جادوگر کو لایا جاتا ہے. اگر بفرض محال کسی جادوگر نے جادو بھی کیا ہے تو اس جادو کے لیے دوسرا جادوگر آپ لاتی ہے اپنے گھر میں. ایک گندگی کو صاف کرنے کے لیے آپ مزید گندگی گھر میں لاتی ہے، تو وہ تو آپ کے گھر کو اگر پہلے تھی یا نہیں تھی، یہ دوسرا تو آپ کے گھر کو اس گندگی سے بھر دے گا. اس کی جتنی گندگی اور غلاظتیں ہیں اس جادوگر کی، جادوگر سب سے گندا ترین آدمی ہوتا ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جادوگر کے پاس چلا گیا، مرد ہو یا عورت ہو، اور اس نے کچھ بات کی ہے اور اس نے تصدیق کی، کہا آپ ٹھیک کہتے ہیں، فرمایا اس نے کفر کیا، یہ مسلمان نہیں رہا. اور طریقہ بتایا، گھروں سے جادو اور جادو کے ٹوٹکے اور یہ ساری گندگی صاف کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ گھروں کے اندر قرآن کی تلاوت شروع کرو. گھروں کے اندر، پرانا ایک زمانہ ہوتا تھا، گاؤں میں جب ہم مسجد سے نکلتے تھے اور گھر میں جاتے تھے صبح فجر کی نماز کے بعد، عصر کے بعد، یہ دو نمازیں خصوصاً گھروں سے گونج جاتی تھی قرآن کی تلاوت کی. آج وہ گونج ختم ہو گئی ہے. آپ جس سے بھی گزرتے ہیں، نیک سے نیک ترین آدمی کے پاس سے گزرتے ہیں، اس کے ہاتھ میں موبائل کا سمارٹ فون ہوگا اور میوزک سن رہے ہوں گے. وہ کہتا ہے یہ میں میوزک نہیں سن رہا، یہ میں دوسری بڑی اہم چیز دیکھ رہا ہوں، اس کے لیے یہ میوزک سننا پڑتا ہے. تو قرآن کی جگہ جب ہمارے گھروں سے میوزک کی آوازیں آنا شروع ہو گئی ہے، اور پھر کہتے ہیں ڈسٹربنس ہے، ڈپریشن ہے، دل پریشان ہے، اضطراب ہے، ذہن نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے، بات یہ بھول جاتی ہے، یہ ساری کی ساری آپ کے اسمارٹ فون کا نتیجہ ہے جو آپ ہاتھ میں رکھ کے اسی جتنی بھی چیزیں آپ دیکھتے ہیں، ویڈیوز، آپ کا پورا دماغ اس سے بھر جاتا ہے. ایک میموری ہے، ایک کیپیسٹی ہے اس کی، وہ ساری میموری بھر گئی ہے، اور مزید باتیں اب اس سے ٹکرا کر دور چلی جاتی ہے. یہ سب کچھ، ان تمام پریشانیوں کا حل کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سورہ البقرہ کی فضائل بیان فرمائے اور فرمایا، یہ سورت، سورہ بقرہ کو لو، اس کو پڑھو، اس کو سیکھو، اس کو سمجھو، اس پر عمل کرو، اس کے نتیجے میں جادوگر کا جادو آپ کے گھر پر اثر نہیں کر سکے گا. فرمایا جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے، اس گھر کے اندر جادوگر کا جادو اثر نہیں کر سکتا. آپ ان تمام گندگیوں کو صاف کرنے کے لیے قرآن کا سہارا لے لے، اللہ کی دین کا سہارا لے لے، آپ ایمان کا سہارا لے لے، دل صاف ہو جائیں گے. دلوں کا تزکیہ مومنوں کی صفات میں جو سورہ المؤمنون نے بیان فرمائی، ان تمام صفات میں سب سے بڑی جو چیز تزکیہ نفس کے حوالے سے فرمایا، والذین هم للزکاۃ فاعلون، اللہ کے کامیاب بندے. اب دیکھیں کامیابی، سورہ المؤمنون کی ان ابتدائی آیات کی تشریح آپ کسی تفسیر میں بھی پڑھیں گے تو آپ کو یہ پورے کا پورا پتہ چل جائے گا.
اللہ تبارک تعالیٰ نے کامیابی کا اعلان فرمایا، اور یہ کامیابی صرف آخرت کی نہیں، یہ دنیا کی کامیابی بھی ہے. اس میں دنیا میں بھی وہ لوگ کامیاب ہوں گے جو نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں، جو لغو اور عبث سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں. اور فرمائے وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ، وہ لوگ جو اپنے تزکیے کا عمل مسلسل جاری رکھتے ہیں، اپنے آپ کو پاک رکھنے پاک کرنے کے لیے مسلسل کام کر رہے ہوتے، یہ لوگ کامیاب ہیں، یہ دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے. اور اگر یہ عمل شروع کیا، نماز میں خشوع بھی آئے گی، فضول عبث سے بچنا بھی نصیب ہوگا، اور بدکاری سے بھی بچیں گے، وعدے پورے ہوں گے، امانتوں کا پاس ہوگا، اور اسی طرح نمازوں کی پابندی بھی ہوگی، اور انہی لوگوں کے لیے جنت کا اعلان ہے. یہ تزکیے کا عمل اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، یہ جو ہم مطالبہ کرتے ہیں، پورا ملک، پورا ماحول، پورا معاشرہ یہ اسلام کا ہونا چاہیے، اور اس کے لیے ضروری ہے ایک اسلامی حکومت ہونی چاہیے. جب تک اسلامی حکومت نافذ نہیں ہے، آپ ان گندگیوں سے اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو نہیں بچا سکتے جو اس طرف سے آ رہی ہے. یہ راتوں کو عبادت میں اپنے آپ کو لگانا، قرآن کی تلاوت کرنا، اس کے لیے ماحول کی ضرورت ہوتی ہے. رمضان کا مہینہ ابھی آئے گا، آپ پھر دیکھیں گے ہمارے سارے گراؤنڈ لائٹوں سے سج جائیں گے، اور ساری رات ہمارے بچے کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہیں. جو مغفرت کا آشرہ ہے، جو رحمت کا آشرہ ہے، جو دوزخ کی نجات سے، کی آگ سے نجات کا آشرہ ہے، جو تزکیے نفس کا مہینہ ہے، وہ سارے کا سارا ہم سے ضائع ہو جاتا ہے. اب یہ تزکیے کے دن ہوتے ہیں، یہ تزکیے کے اوقات، یہ تزکیے کے ذرائع، اللہ سے تعلق قائم کرنا، ایمان کی حفاظت کرنا، گناہوں سے بچنے کی کوشش کرنا، اور دلوں سے سارا بغض و حسد اور سارے کینہ سب کچھ دور ہٹا دینا، اپنے تعلقات کو درست رکھنا، اپنے باہم معاملات کو درست رکھنا، سچ بولنا، جھوٹ سے بچنا، امانتوں کا پاس رکھنا، وعدوں کو پورا کرنا، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کے نتیجے میں ہمارے نفس کا تزکیہ ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس تزکیے کی توفیق بھی عطا فرما دے، ہمارے جسموں کو تقویٰ کے لباس سے اور تزکیے کے لباس سے مزین بھی فرما دے، اور ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین.